Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان وسیع شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن خیر رمضان. ناظرین گرامی, آپ جانتے ہیں کہ پروگرام کے آغاز میں جو ہمارا جس میں علماء کرام ہمارے ساتھ تشریف فرما ہوتے ہیں, جو موضوع ہم نے اس وقت ڈسکس کرنا ہوتا ہے پروگرام کی ابتدا میں, وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. آج جو موضوع ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے ایثار اور قربانی, اور فی زمانہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو آپا دھاپی جسے ہم کہتے ہیں کہ پڑی ہوئی ہے, اور پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ لوگ نہ صرف اپنے خانوادے کے لیے, اپنے قریبی جو عز و اقربا ہیں ان کے لیے ایثار و قربانی کا ثبوت دیتے تھے, بلکہ محلہ محلے سے ہٹ کر, جو علاقہ علاقے سے ہٹ کر پھر پوری ریاست میں اس کا آپ سمجھیے کہ چلن ہوا کرتا تھا. یہ تہذیب کا حصہ ہے, خاص طور پہ اسلامی تہذیب جو ہے, مسلمان تہذیب جو ہے, اس کا یہ ایک ایسا زرنی اصول ہے, ایسا ایک ستارہ ہے جس سے پوری دنیا روشنی لیتی ہے. اور ایسے ایسے واقعات ہیں خلفائے راشدین کی حیات مبارکہ سے جو ہمیں ملتے ہیں, میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو حیات طیبہ ہے اس سے ملتے ہیں کہ انسانی جو عقل ہے, انسانی شعور جو ہے, جسے کہیے کہ وہ اشش کر اٹھتا ہے کہ کیا برگزیدہ یہ ہستیاں تھیں, اور دنیا جسے کہیے کہ آج جو جس نہج پہ آ گئی ہے, جس کنارے پہ آ گئی ہے, جتنی خود غرضی کا ہم لوگ آج مظاہرہ کرتے ہیں, اور اب خود غرضی کا یہ عالم ہے کہ اب یہ خود غرضی جو ہے یہ اپنے گھروں میں بھی نظر آتی ہے. بیٹا یہ کہتا ہے کہ میں اب 18 برس کا ہو گیا ہوں, اب میری ایک اپنی زندگی ہے, اب آپ مجھ سے کوئی بات نہیں کر سکتے, مجھ سے کوئی سوال نہیں پوچھ سکتے. اپنے حقوق کی تو وہ بات کرتا ہے مگر اپنے فرائض کا ذکر نہیں کرتا ہے. کجا کہ یہ کہ ایثار و قربانی جو ہے وہ ہمارا طرح امتیاز ہوا کرتا تھا, اور ایسا طرح امتیاز ہوتا تھا جس سے معاشرے میں ایک بھائی چارے کی, ایک بھلائی کی, ایک محبت کی کیفیت جو ہے وہ پیدا ہو جاتی تھی, جس کی وجہ سے ایک ایسا آپ سمجھیے کہ ایسا خوبصورت اور ایک ایسا محبت کرنے والا معاشرہ جو ہے وہ پروان چڑھتا ہے کہ جو کسی بھی سلطنت کا, کسی بھی ریاست کا, کسی بھی علاقے کے لوگوں کا خواب ہو سکتا ہے. ایثار اور قربانی یہ دو ایسے لفظ ہیں, دو ایسے جذبے ہیں جن کے اوپر انسانیت کو فخر ہوا کرتا ہے. ایثار اور قربانی ایک ایسی چیز ہے, بلکہ بعض اوقات تو آپ یہ دیکھیے کہ نہ صرف انسانوں میں بلکہ یہ وہ جذبہ ہے جو کہ جانوروں میں بھی پایا جاتا ہے. جب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بندریا, یہ ایک شیرنی جو ہے, وہ اپنے بچے کو منہ میں ڈال کر لے کر جاتی ہے اور اس کے بعد اس کو خوراک کا انتظام کرتی ہے, یہ چڑیا اپنے بچے کے لیے لا کر چونچ میں اس کے لیے خوراک کا انتظام کرتی ہے, تو بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اپنی بھوک رکھ کر اور پھر اس کے لیے وہ اہتمام اور انتظام کر رہی ہوتی ہے. تو جب جانوروں تک بھی یہ جذبہ پایا جاتا ہے تو انسان تو بہت ہی اعلیٰ شہ ہے, انسان تو بہت ہی ارفا ہے, انسان تو بہت ہی ممتاز ہے, انسان تو بہت ہی بلند ہے, انسان میں تو ضبط کی ایک ایسا جوہر باری تعالیٰ نے رکھا ہے کہ وہ ضبط کے طفیل خود بھوکا رہ سکتا ہے, دوسرے کو کھانا کھلا سکتا ہے, خود پیاسا رہ سکتا ہے, دوسرے کو پانی پلا سکتا ہے, خود اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کر دوسرے انسان کی, ہزاروں انسانوں کی, لاکھوں کروڑوں انسان کی جان بچا سکتا ہے. سو ایثار اور قربانی جو ہے یہ ہمارا آج کا موضوع ہوگا. دین کیا کہتا ہے, اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے, قرآن و سنت جو ہے اس حوالے سے کیا رہنمائی فراہم کرتے ہیں, اس پر ہم علماء کرام سے بات کریں گے. مگر اس وقت ہوا ہے تلاوت اور تفسیر کا, بڑھتے ہیں تلاوت اور تفسیر کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ولا تقولوا لمن يقتل في
الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ بقرہ کی آیتیں آپ کے سامنے ابھی پیش کی گئیں اور اسی حوالے سے ترجمہ اور تشریح میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ترجمہ ہو چکا۔ قرآن کریم کے اندر ان آیتوں میں خالصتاً صبر، تقوی اور استحکام اور استقامت کے حوالے سے گفتگو کی گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، قرآن کی آیت بھی ہے، فرمایا کہ جو شخص صبر کا دامن تھام لیتا ہے اللہ تعالیٰ کا قرب اسے عطا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ فرمان بھی جاری ہوا کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر سے مراد وہ کیفیت اور وہ حالات ہیں کہ جب انسان پر کوئی تکلیف، کوئی غم یا کوئی ماحول، یا یوں سمجھیے کہ حالات کی سختی گزرے جو اس کے لیے ناقابل برداشت ہو۔ مثال کے طور پر اس کا کوئی محبوب، آپ کا کوئی دوست، یا یوں سمجھیے کہ ہمارا کوئی قریبی اس دنیا سے رخصت ہو جائے۔ موت برحق ہے، سب کو ایک نہ ایک دن اللہ کی طرف واپس جانا ہے۔ اس کے غم میں اگر انسان غم زدہ ہو اور تکلیف کا اظہار کرے اور اس کو قرار نہ آئے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ صبر حاصل کرو، اور صبر کا مقام یہ ہے کہ اپنے رب کی طرف رجوع کر لو۔ چنانچہ تقوی اور صبر یوں سمجھیے کہ یہ ایک ہی کیفیت کی دو منزلیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے صبر اس لیے کرنے کے لیے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے صلے میں انسان کو بے شمار نعمتوں سے بھی نوازتے ہیں، اس کا پھل بھی عطا فرما۔ لیکن فقہا نے لکھا ہے کہ صبر اس لیے نہ کرنا کہ اس کے بدلے میں یہ نیت رکھو کہ جس پر صبر کیا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کو خدا نخواستہ نیست و نابود کر دے۔
ہاں دعا یہ مانگنی چاہیے کہ اے اللہ میں صبر اس لیے کرتا ہوں کہ مجھے اس کا صلہ عطا فرما اور صلے کی وہ کیفیت عطا فرما کہ میرے دل سے اس کا غم اور اس کی جو شدت ہے وہ کم ہو جائے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق مجھے صبر اور تقوی کی منزل عطا فرما. میرے دوستوں اور میرے بزرگوں, خواتین و حضرات, یہ وہ منزل ہے کہ جس کی بنیاد پر ہمیں آخرت میں تو نجات ملے گی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں مومن کے لیے دنیا بھی آسان کر دیتا. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صبر اور تقوی کی حقیقت کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی, پروگرام میں ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن خیر رمضان, اور یہ وہ سیگمنٹ ہے جس کا ہمیں ہمیشہ بہت فیڈ بیک آتا ہے. پورے پروگرام کا فیڈ بیک آتا ہے, مگر اس سیگمنٹ کا خاص فیڈ بیک اس حوالے سے ہے کہ لوگوں کی بہت ساری یادیں بھی اس سے وابستہ ہیں. پچھلے سال ہم نے جو ٹرانسمیشن کی تھی اور اس میں بہت سارے نامور جو ہمارے ثنا خان ہیں, جو نعت خان شخصیات ہیں, ان کو ہم نے مدعو کیا تھا, اور اسی میں سے کچھ کو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اور آج پھر ایک مرتبہ پڑھتے ہیں, ہمارا سیگمنٹ ہے ثنائے خیر. اس سے بڑھ کر اور کیا تحفہ ہو سکتا ہے کہ ایک صدی نہیں اب دوسری صدی میں ہم داخل ہو گئے. سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ نے اپنے اور اپنے محبوب کی حمد و ثنا میں مصروف رکھا ہے, ماشاءاللہ, یہ اس کا کرم ہے, ماشاءاللہ. یہ فرمائیے کہ جب ابتدا میں خصوصی طور پہ جیسے یہ نعت ہے نوری محفل چادر تنی نور کی, یا دیگر جو آپ کی تقریباً سبھی بے پناہ مقبول ہیں, بے پناہ مشہور نعتیں ہیں, لیکن 40 سال پہلے, 45 سال پہلے, 50 سال پہلے جب آپ کلام کا انتخاب کرتے تھے, جب طرز بناتے تھے, کیا کیفیت ہوتی تھی اس وقت, اور پھر جب وہ لوگوں تک پہنچتی تھی, آپ کے ذہن میں تھا ابتدائی طور پہ کہ بھئی اس طریقے سے یہ مقبول ہو جائیں گی کہ 3 نسلیں جو ہیں وہ انہیں سنیں گی, ہماری تو رگوں میں بستی ہیں یہ نعتیں. شاہ صاحب, جس وقت میں نے یہ نعتیں پڑھی ہیں تو اتنے چینل نہیں تھے, اور صرف سرکاری چینل اور ریڈیو پاکستان, تو اور کیسٹوں کا زمانہ تھا, اب سی ڈی آئیں پھیلتے پھیلتے, اب پرائیویٹ چینل الحمدللہ, اور یہ رجحان بڑھتا گیا اور اس قدر بڑھا ہے کہ ہر والدین یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں میں سے کوئی ایک بیٹا یا بیٹی ثنا خانی
فرمائے, سناخانی فرمائے اور صدیق اسماعیل جیسا ہو جائے. اللہ اکبر, کیا کہ یہ ان کا کرم ہے, یہ ان کا کرم ہے. یہ تو میں نے اپنی, جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کی پہلو میں جو براجمان ہونے کی جو مجھے خوشی اور فخر جو ہے, اس میں میں نے آپ سے کچھ گفتگو کر لی, ورنہ دل تو بس یہ چاہتا ہے کہ آپ پڑھتے رہیں اور ہم سنتے رہیں. جو مدینے گلی سبحان اللہ سبحان اللہ. حاج صاحب کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا حضرت, اب جو سوال میرا تھا جی وہی فرمائیے کہ جب آپ پھر حاضری کا آپ کو موقع ملا اور شرف حاصل ہوا تو پھر یہ نعت شریف آپ نے وہاں پڑھی؟ بالکل, میں نے وہاں یہ نعت پڑھی رسول کے. وہاں آپ جانتے ہیں کہ رسول کی بارگاہ میں اپنی آوازوں کو بھی پست رکھو, پست رکھو, نیچے رکھو, نیچے رکھو. اس لیے وہاں تو بس آپ آنکھ بند کر کے دل میں ہی دل میں پڑھتے رہے, پڑھتے رہے. سرکار تو بن بولے بھی سنتے ہیں, سبحان اللہ ہے. تو بس ہم اپنے آپ نے آنکھوں سے پڑھی ہوگی الحمدللہ, ہے نا. اور جو کیفیت اور جو لطف لفظوں میں میں نہیں بیان کر سکتا شاہ صاحب, وہ کیفیت بنتی ہے وہاں پر الحمدللہ. اس کے بعد مجھے یہ محسوس ہوا کہ یہ جو میں نے سلام پڑھا ہے یقیناً یہ وہ منظر اور یہ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے قبول فرما لیا ہے. میرے لیے اس سے بڑھ کر اعزاز کی بات اور کیا ہو سکتی, کیا کہنے. اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں, ایسا نہیں کوئی. اگر تھوڑا سا ہو جائے اب میری نگاہوں میں, اب میری نگاہوں میں جچتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, پروگرام میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن خیر رمضان. ناظرین گرامی, آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے اظہار و قربانی. سورۃ المعون میں باری تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, اس کا مفہوم اور ترجمہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ تو یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے, یعنی یتیموں کی حاجات کو رد کرتا اور انہیں حق سے محروم کرتا ہے, اور محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا, یعنی معاشرے سے غریبوں اور محتاجوں کے معاشی استحصال کے خاتمے کی کوشش نہیں کرتا. بس افسوس اور خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کی روح سے بے خبر ہیں, یعنی انہیں محض حقوق اللہ یاد ہیں, حقوق العباد بھلا بیٹھے ہیں.
وہ لوگ عبادت میں دکھلاوا کرتے ہیں کیونکہ وہ خالق کی رسمی بندگی بجا لاتے ہیں اور پسی ہوئی مخلوق سے بے پرواہی برت رہے ہیں اور وہ برتنے کی معمولی سی چیز بھی مانگے نہیں دیتے۔ سورۃ الماعون۔ اور اسی طرح سے حدیث شریف مجھے یاد آتی ہے ناظرین گرامی کہ جو اپنے لیے پسند کرے وہی اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرے۔ اقبال نے کہا تھا نا کہ ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے، ضعیفوں سے محبت کرنا۔ اور یہاں مجھے مولانا روم کی ایک مثنوی یاد آتی ہے، اس میں ایک واقعہ مولانا روم نے شعروں کی صورت میں بیان کیا ہے، مثنوی کی شکل میں بیان کیا ہے۔ ایک ایک بدو جو سفر میں تھا اور اس کا کتا بھوک سے مر رہا تھا، جبکہ اس کے زیادہ راہ میں کھانے کی وافر مقدار موجود تھی، اس کے باوجود کتا مر رہا تھا۔ وہ راستے میں بیٹھ کر رونے لگا کہ میرا وفادار کتا مر رہا ہے اور میں اس کے لیے کچھ کر نہیں پا رہا ہوں۔ تو راستے سے گزرنے والوں نے پوچھا کہ بھئی کیوں وابلہ کرتے ہو؟ تو اس نے کہا میرا کتا مر رہا ہے تو لازم بات ہے کہ میں روؤں گا، دکھ سے مجھے تکلیف ہو رہی ہے کہ میرا اتنا وفادار کتا ہے اور وہ قریب المرگ ہے اور میں اس کے لیے کچھ کر نہیں پا رہا ہوں، تو اور اس نے اتنا میرا ساتھ دیا ہے لیکن میں آج کتنا بے بس ہوں۔ تو لوگوں نے کہا کہ بھائی تجھے ملامت ہو، تو کیسا آدمی ہے، تیرے توشے میں تو روٹیاں بھری پڑی ہیں، تو اس کتے کو کیوں نہیں کھلاتا ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ روٹیاں مفت نہیں آتی، اگر یہ رستے میں ختم ہو گئیں تو میں کیا کروں گا۔ یہی ہمارا آج کا موضوع ہے کہ ایثار اور قربانی جو ہے اس کے مختلف جو پہلو ہیں اس پر ہم چاہیں گے کہ علماء دین سے ہم گفتگو کر سکیں اور کتنی نوعیت کی، کس کس طرح کی ایثار اور قربانی کا جو ہے دین ہم سے متقاضی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد زبیر صاحب، آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، ویلکم ٹو دی شو مفتی صاحب۔ آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ، وقت نکالتے ہیں آپ۔ علامہ عمران بشیر صاحب، آپ سے بھی دنیا آشنا ہے، میں مفتی صاحب سے آغاز کروں گا۔ مفتی صاحب، ایثار اور قربانی، جب اسلام ایثار اور قربانی کی بات کرتا ہے تو اس سے اس کے ظاہری مفہوم کیا ہے، اور پھر جیسے بلاغت اسلام کی، آپ یعنی کہ اسلام کا جو پورا فلسفہ ہے وہ بہت ہی بلیغ ہے، اس کے جو ذہنی جو معنی ہے، جو پوشیدہ معنی ہے، وہ اس میں کیا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد۔ ایثار و قربانی قرآن کریم اور احادیث تجربہ کی اصطلاح کے اندر اس مبارک، مستحسن، پرنور، شاندار، عمدہ جذبے کا نام ہے جس جذبے کے ماتحت انسان اپنی خواہشات نفسانیہ کو دباتا ہے، اپنی چاہتوں کو، آرزوں اور تمناؤں کو دباتا ہے اور اپنے مسلمان بھائی کی چاہت کو مقدم رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ لباس میں ہو، وہ کھانے میں ہو، وہ پینے میں ہو، کسی بھی چیز کے اندر ہو۔ قرآن کریم نے صحابہ کرام کی جہاں صفات بیان کی ہیں، سورۃ الحشر آیت نمبر 9 میں وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ۔ سبحان اللہ۔ اعلیٰ درجے کے مسلمانوں کی صفات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ صحابہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں، ایثار کا مظاہرہ کرتے ہیں، وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، حالانکہ خود وہ اس چیز کے محتاج ہیں، خود ان کو وہ چیز چاہیے مگر وہ دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیے سورہ دہر آیت نمبر 8 کے اندر اللہ نے فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ اعلیٰ درجے کے مسلمان وہ ہیں جو اپنی چاہت، یہاں ایک لفظ ہے شاہ صاحب، عَلَىٰ حُبِّهِ، کھانے کی خود محبت ہے، سبحان اللہ، کھانے کی خود چاہت ہو رہی ہے، اپنی آرزو تمنا ہے، دل میں اس کی تڑپ ہے، طلب ہے، مگر اس کے باوجود وہ کیا کام کرتے ہیں، اپنی چاہت کے باوجود مسکین کو، یتیم کو، قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں، جیسے بڑا مشہور واقعہ ہے پانی کے پیالے والا، جی اور جنگ کے موقع جی۔ اسی سے حدیث کا یہ جملہ، حضرات مورخین، مفسرین کرام، محدثین کرام نے یہ جملہ نکالا، احب لأخیک ما تحب لنفسک، اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ یہ ایثار و قربانی کا فلسفہ ہے، تصور ہے، جس پر قرآن و سنت نے بہت زیادہ زور دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں آج کا ٹاپک بڑا اہم ہے، اور آج مسلمانوں میں سب سے زیادہ اسی جذبے کی شدید قلت وجہ ہے۔ مصعب، اس کی وجہ یہ بھی ہے، اس لیے شدید ضرورت ہے کہ پوری جو دنیا میں، ویسٹ میں خاص طور پہ جو فلسفہ اس وقت رائج ہے، اور جو فلسفہ ہمارے ہاں بھی جدید تعلیم کے ذریعے ہمارے ہاں سرایت کر رہا ہے، وہ ہے انڈیویجولزم کا فلسفہ۔ جی، وہ کہتے ہیں کہ میں ہوں اور میں اس لیے ہوں کہ میں ہوں، یہ نہیں کہ میں سوچتا ہوں، مطلب میں ہوں تو سب کچھ ہے، سو میرے ہونے سے سب کچھ ہے، لہٰذا پہلے میری ذات جو ہے وہ، اس کو قائم رہنا اس کا بہت ضروری ہے۔ یہاں تک تو ضروری ہے کہ جیسے آپ کا ہونا اس لیے اگر ہو کہ آپ چار لوگوں کو بچا سکتے ہیں، وہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس لیے کہ وہ ان کی اہمیت میری اہمیت سے کم ہے، یہ غلط تصور، یہ خلاف شریعت، اور یہ اتنی تیزی سے سرایت کر رہا ہے، اور اتنا خوفناک فلسفہ ہے یہ جو انڈیویجولزم کا فلسفہ ہے، وہ اس لیے خوفناک ہے کہ اس میں بھائی
باپ ماں بہن کوئی بھی چیز جو ہے وہ دوسرے درجے پہ آتا ہے, سب سے پہلے میری ذات جو ہے وہ مقدم ہے. میں چاہوں گا اس فلسفے پہ بھی جو بالکل ضد ہے شریعت کا, جو ہمارا جو فلسفہ ہے اس پہ بھی آپ روشنی ڈالیے گا. لیکن میں علامہ صاحب اسی سوال کے ساتھ, اس سوال کی موجودگی میں, اس فلسفے کی موجودگی میں جو ایثار اور قربانی کا جو فلسفہ اسلام کا ہے اس کی اہمیت اور کیسے بڑھ جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم. جتنا ہم سیرت مبارکہ کو, صحابہ کی زندگی کو, اہل بیت عزام کی زندگی کو اٹھا کے دیکھیں گے اس سے ہمارا جذبہ بنے گا. ہمارے لیے آئیڈیل شخصیات وہ ہیں. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم اپنی اولادوں کی تربیت کرنا چاہتے ہو, ان کے تین کام سکھا دو, تو ہماری اولاد اعلیٰ درجے کی نیک بن جائے گی اور ہر چیز میں آگے بڑھتی چلی جائے گی. وہ تین آداب کیا فرمایا؟ ادبو اولادکم ثلاث خصال, حب نبیکم, اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو ان کے لیے آئیڈیل بناؤ, ان کے واقعات بار بار اپنی اولادوں کو سکھائے جائیں, ایسے ہی اساتذہ اسکولوں میں بتائیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزے, سخاوت, سارا کچھ. وحب اہل بیتی ہی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کو آئیڈیل بنایا جائے. آج ہم نے بڑے عہدے والے, بڑے مال والے, ان کو آئیڈیل بنایا ہوا, اس کو دیکھا جائے. اور تیسرے نمبر پہ فرمایا تلاوت القرآن. اب اس میں ہمیں ایک چیز جو ملتی ہے, امی جان امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ما شبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثۃ ایام متوالیۃ, کہ پوری زندگی آقا علیہ الصلوۃ والسلام تین دن اکٹھے لگاتار پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا, حتی فارقت دنیا, یہاں تک کہ دنیا سے مفارقت اور دنیا سے تشریف لے گئے. فرماتے ولو شئنا لشبعنا, اگر چاہتے تو ہم پیٹ بھر سکتے تھے, ولیکننا نؤثر علی انفسنا, اسار کیا اپنے نفسوں کو, جیسے قبلہ مفتی زبیر صاحب نے فرمایا کہ اسار کہتے ہی اس کو ہیں کہ اپنی وہ خواہش موجود ہے, جو کہ سورہ دہر میں بھی اللہ فرماتے ہیں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ, اس طعام کی محبت یا ضرورت اپنی ذات کو موجود ہے لیکن اس کو قربان کر کے, جو کہ امی جان امی عائشہ فرما رہی ہیں. اما عائشہ کی جو آپ ذکر کر رہے ہیں, جو واقعہ آپ نے بیان فرمایا ان کے حوالے سے, یہی سے اما عائشہ کے ذکر سے ہی ہم دوبارہ شروع کریں گے. کہ ناظرین کہیں نہیں جائیے گا, ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ عمران بشیر صاحب, مفتی محمد زبیر صاحب. بہت ہی اہم نقطہ ہے, اہم ٹاپک ہے ایثار و قربانی کے حوالے سے, جس کی فی زمانہ شدید ترین ضرورت جو ہے وہ ہمیں اپنے گھر سے لے کے اپنے معاشرے تک میں محسوس ہوتی ہے. اس پر بات کر رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں خیر رمضان ایکسپریس نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن. چھوٹے سے وقت پہ بعد واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی, پروگرام میں ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد زبیر صاحب, ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ عمران بشیر صاحب, اور ایثار و قربانی ہمارا آج کا موضوع ہے. اما عائشہ کے ذکر پر اطیبات جو آپ نے فرمایا, اما عائشہ میں عرض کر رہا تھا کہ آپ فرما رہے تھے کہ کس طریقے سے یہ جذبہ پیدا ہوگا, تو اس میں میں یہ درخواست کروں گا کہ ہم ایران توران کے جو اپنے بچوں کو, اپنے متعلقین کو, اور خاص طور پہ آپ نے وہ ذکر کیا, میں چاہتا تھا کہ وہ دوہرا بھی لیں تو وہاں سے کنیکٹ ہو جائے گا. جب اما عائشہ نے فرمایا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ہمارے گھرانے نے تین, کوئی ایسے دن نہیں گزرے جب تین دن سے زیادہ جی اکٹھے پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہو. الفاظ یوں ہیں کہ ما شبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پیٹ بھر کے نہیں کھانا کھایا, ثلاثۃ ایام متوالیہ, مسلسل حتی فارقت دنیا, یہاں تک کہ دنیا سے تشریف لے گئے, پردہ فرما گئے. اور آگے میجان فرماتی ہیں ولو شئنا لشبعنا, اگر ہم چاہتے تو پیٹ بھر کے کھا سکتے تھے, لیکن کیوں ایسے کیا؟ پوری امت کو عملاً وہ پیغام دینا تھا. ولکننا کننا نؤثر علی انفسنا, ہم اپنی جانوں کو پیچھے چھوڑتے تھے, دوسروں کو ترجیح دیتے تھے. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اس سے بڑھ کے ایک اور روایت ذکر کی ہے کہ رأینا الہلال ثم رأینا الہلال ثم رأینا الہلال, تین تین ہلال چاند گزر جاتے, تین تین چاند. ہلال کا مطلب ہے چاند, ہلال یعنی پورا مہینہ گزر جاتا, چاند کا ایک رات نہیں پورا مہینہ, پورا مہینہ. جیسے قبلہ مفتی زبیر صاحب تھوڑا دیر پہلے فرما رہے تھے کہ کہنا بڑا آسان ہے اور جب بیت رہی ہو اپنے اوپر تو بڑا مشکل ہے. تین تین چاند گزر جاتے. ما اوقد فی ابیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم النار, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سارے گھروں میں سے ایک گھر میں بھی روٹی سالن پکنا تو دور کی بات ہے, چولہا تک نہیں جلتا تھا. اللہ, اور یہی سبق صحابہ کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا تھا. چنانچہ ایک روایت ملتی ہے کہ ایک سری بکرے کی جو سری ہوتی ہے وہ ایک محترم جو کہ خود بھی بھوک سے تھے اور شدت کی انتہا کی بھوک, وہ ساتھ والے کا پتہ چلا تو وہاں پر وہ بھیج دی.
انہوں کو ساتھ والے اپنے پڑوسی کا پتہ چلا وہاں بھیج دی. کرتے کرتے لقد تداولت سبعت ایام سبعت ابیات رأس شات, سات گھروں میں وہ چکر لگا واپس اسی گھر میں کہ وَإِنَّكُلْ لَهُمْ لَمَحْتَاجُنِ لَيْهِ, کہ ان میں سے ہر ایک محتاج تھا, ضرورت مند تھا, لیکن دوبارہ ادھر ہی آگئی جہاں سے نکلی تھی. جیسے آپ نے فرمایا کہ ایسی میرے آقا نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں تربیت فرمائی تھی, اس تربیت کا یہ اثر ہے. اور اچھا کن لوگوں کی تربیت, کن لوگوں کی, بے شک وہ جو اقبال کے الفاظ کے اندر کہ یہ وہ لوگ تھے جن کا معاملہ یہ تھا کہ پانی پینے پلانے پر جھگڑا, تیری بھینس پہلے کیوں آ گئی, تیرا جانور پہلے کیوں آ گیا, تیرا اونٹ پہلے کیوں آ گیا. اچھا جنگیں جو رہی وہ کتنا عرصہ, ساٹھ ساٹھ ستر ستر سال تک قبائل کی جنگیں. تو ایسے معاشرے کو ایسے خوشگوار نبوی انقلاب کے ذریعے تبدیل کر دیا کہ اب اگر کوئی جی رہا ہے تو دوسرے کے لیے, اور کھانے سے زیادہ کھلانے کی, پہننے سے زیادہ پہنانے کی, پینے سے زیادہ پلانے کی فکر ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ مولانا عمران بشیر صاحب نے فرمایا, ایک روایت آتی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے اندر بعض اوقات باہر سے راشن آ جایا کرتا تھا, ہدیہ تحفہ آ جایا کرتا تھا. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی اس طرح سے کافی راشن آ گیا, صبح سے لے کر شام تک محتاجوں اور مساکین کے درمیان میں تقسیم کرتی رہیں کرتی رہیں کرتی رہیں. حالانکہ یہ بیائینی وہی دور اور زمانہ چل رہا تھا کہ کئی کئی مہینے گزر گئے تھے فاقے اور گھر کے اندر چولہا نہیں جلا تھا. باندی پاس کھڑی, کنیز پاس کھڑی, وہ کیا کہتی ہیں, وہ کہتی ہے جب اس طرح سے یہ خرچ کرتی رہی دیتی رہی دیتی رہی دیتی رہی سب کچھ ختم ہو گیا, تو میں نے کہا کہ امی جان کچھ اپنے لیے بھی رکھ لیا ہوتا. تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے کمال بے نیازی کے ساتھ یہ جملہ کہا, اچھا ذرا پہلے ہی بتا دیا ہوتا. اللہ, یعنی آپ اندازہ لگائیں اس طرف فکر ہی نہیں ہے, سبحان اللہ, اس طرف کوئی توجہ ہی نہیں ہے کہ ہم کھائیں ہم پیئیں. اور کسی نے بڑا زبردست نقشہ کھینچا ان صحابہ کرام کا اور صحیح بات کہی, حقیقی انسان وہ ہے, جملے پہ غور کیجئے گا, حقیقی انسان وہ ہے جو راحت میں داخل ہوتے وقت اور تکلیف سے نکلتے ہوئے یہ کہے جناب پہلے آپ. واہ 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 واہ, راحت میں داخل ہوتے ہوئے تکلیف سے نکلتے ہوئے, یعنی کہ جب رحمت ہو اس وقت پہلے آپ, اور جب مصیبت ہو تو اس وقت پہلے نکلنے کے اندر جناب پہلے آپ. کیا کہیں, کیا کہیں. اچھا ابھی آپ نے ذکر کیا کہ اس وقت عرب جو تھے وہ کس قسم کے یعنی کہ انتشار کا شکار تھے, اور اس انتشار میں یہ اثار و قربانی کی تربیت ہمارے آقا نے فرمائی. اچھا اس وقت ہم جس انتشار کا شکار ہیں وہ بھی ہمارے سامنے, دوسرے جو میں نے انڈیویجولزم کے فلسفے کی بات کی اس کی سیاسی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے مفتی صاحب. اب چونکہ ہم سیاسی چینل پر ایک نیوز کے چینل پر ایک پروگرام کر رہے ہیں, میں چاہوں گا آپ دونوں ہزار اس پہ ضرور روشنی ڈالیے. یہ فرق ہے, ایک طرف اثار و قربانی کی تربیت ہے, اب جب اثار و قربانی کی تربیت لے کر خلیفہ ہو رہے ہیں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ ایک طرف ہو رہا ہے. ایک طرف یہ ہو رہا ہے کہ سٹیٹ یہ کہہ رہی ہے کہ وہ انڈیویجولزم کا فلسفہ لے کر وہ جب پالیسی آج بنا رہے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ پوری دنیا ملیا میٹ ہو جائے, امریکہ کو سلامت رہنا جی چاہیے جی یا بالکل میری سٹیٹ کو سلامت رہنا جی چاہیے. مسلمان جب سٹیٹ پہ آتا ہے اور اپنی سٹیٹ ریاست کی بات کرتا ہے تو ایسے نہیں سوچتا, بالکل یہی بات. اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ جو فرد کا فلسفہ ہے یہ ریاست پہ کیسے لاگو ہو رہا ہے اور آج کے, بالکل صحیح بات آپ نے کہی. خلافت اور شورائیت کا جو اسلام کا اصل نظام ہے اس کی بنیادی خصوصیت ہی یہ ہے کہ وہاں پر الیکشن کا امیدوار اپنے آپ کو پیش نہیں کرتا بلکہ کتراتا ہے, بالکل ذمہ داریوں سے ہٹتا ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے. خود اتنی ساری حدیثیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, فرمایا جو شخص عہدہ قضاء کو یعنی جج جی جی اس عہدے کو جو طلب کرے گا, حکومت کے عہدے کو طلب کرے گا, فقط ذبیح بغیر سکین, وہ بغیر چھری سے ذبح کر دیا گیا. مجھے یاد آیا کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر میں اسی طرح سے کسی نے سفارش کی جی تو آپ نے فرمایا کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ عمل کرتے ہیں, جو طلب کرتا ہے اس کو نہیں دیتے, ہم اس کو نہیں دیتے. بلکہ اس میں یوں فرمایا کہ اللہ کا شکر ایک بندے کو گورنر بنا کر بھیجنے والے تھے جی جی, تو جب یہ اس کی اپنی چاہت ظاہر ہوئی کہ وہاں سے گورنر معزول ہو گیا تو مجھے بنا دی جائے, تو اللہ کا شکر کا کلمہ پڑھا کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ مجھے آپ نے اس چیز سے بچا دیا اور ان کو نہیں بنایا گیا. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, روایت ترمذی کے اندر موجود ہے, جب کسی کو عہدہ اللہ کی طرف سے دیا جاتا ہے اللہ فرشتے مقرر کر دیتا ہے جو اس کی مدد و نصرت کرتے ہیں, اور جب کوئی انسان عہدہ خود طلب کرتا ہے تو پھر خدا اس بندے کو اس عہدے کے حوالے کر دیتا ہے, اب تم خود جا کر کے سمجھو اور سنبھالو. آج ہمارے ہاں معاشرے میں یہی ہو رہا ہے. شاہ صاحب اس وقت پوری دنیا کا ایک کامن مطالبہ ہے, ایک کامن ڈیمانڈ ہے,
سب سے زیادہ کیا جانے والا پوری دنیا میں مطالبہ کون سا ہے؟ حقوق کا مطالبہ. ایسے ہی ہر انسان یہ کہہ رہا ہے مجھے میرے حقوق دو، مجھے میرے حقوق دو. یہ پوری دنیا کے اندر حجت الوداع کو اگر دیکھ لے تو کیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ سے بڑا چارٹر کوئی جو اوپن سوسائٹی تشکیل دی ہے وہ یہ ہے کہ میرے حقوق دب جائیں پرواہ نہیں ہے، میرے فرائض کیا کیا ہیں، مسئولیت کیا ہے، ذمہ داری کیا ہے اور میں نے اس ذمہ داری کو کس طریقے سے ادا کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مزاج دیا. حتیٰ کہ میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں، یہ جو فتویٰ دینا ہے، مسئلہ بتانا ہے، اب یہ مسئلے کے اندر ہوتا کیا ہے، اوپینین ان دی لائٹ آف دی قرآن و سننا. صحابہ کرام کا معمول یہ تھا، ایک صحابی کہتے ہیں میں مسجد نبی میں گیا، بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ بیٹھے ہیں، یہ حضرت علی بیٹھے ہیں، یہ حضرت طلحہ بیٹھے ہیں، یہ حضرت ابو ہریرہ بیٹھے ہیں، یہ حضرت ابن عباس بیٹھے ہیں، یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود بیٹھے ہیں، اتنے بڑے صحابہ کرام. وہ صحابی جا کر کے مسئلہ پوچھ رہے ہیں اور ہر صحابی دوسرے کی طرف منتقل کر رہا ہے. کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان عالی شان ہر ایک کے ذہن میں، اجرؤکم علی الفتیا اجرؤکم علی النار. جو فتویٰ دینے میں جرت سے کام لیتا ہے وہ آگ کے انگارے کو پکڑنے میں جرت سے کام لے رہا ہے. وفی روایہ اجسرؤکم علی الفتیا اجسرؤکم علی النار. جو زیادہ جسارت سے کام لیتا ہے، میں مسئلہ بتاؤں، میں آگے بڑھوں، اپنے آپ کو پہل کرتا ہے، پیش کرتا ہے، یہ گویا کہ آگ کے انگارے کو زیادہ پکڑنے کے اندر جرت اور جسارت سے کام لے رہا ہے. تو یہ اپنے آپ کے اندر عاجزی، توازو. دیکھیے کہ آپ کی گفتگو میں مفتیان جو حضرات ہیں، مفتی حضرات ہیں، جو علماء حضرات ہیں، ان کے لیے بھی کس قدر بالکل لوگوں کے لیے تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، وہ فرماتے ہیں لقنوا اصحابکم قول لا ادری، اپنے ساتھیوں کو ایک جملہ سکھاؤ، وہ کیا؟ میں نہیں جانتا، لا ادری مجھے نہیں معلوم. اور آپ دیکھیے ایک طرف ہاں لا ادری نصف العلم، میں نہیں جانتا، یہ آدھا علم، آدھا علم. اور فتوے کا پہلا اصول یہ فتویٰ نہ دینا سیکھو. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آپ دوسرے کو ترجیح دو. اتنے افسوس کی بات ہے کہ تربیت یہ ہے، فلسفہ یہ ہے، اور ہم کہاں تک آ گئے جب ہم کہتے ہیں فتویٰ فروشی. جی فتویٰ فروشی جو ہے وہ کس قدر ہمارے یہاں یعنی کہ عام ہو گیا ہے، جسے آپ کہیں. میں چاہوں گا کہ اس پر بھی ضرور آپ روشنی ڈالیے، چونکہ اس کا تعلق بھی کہیں نہ کہیں نثار اور قربانی سے جڑا ہوا ہے. ناظرین کہیں نہیں جائیے گا، کہیں نہیں جائیے گا. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. بہت ہی عمدہ گفتگو ہے، سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے. مفتی محمد زبیر صاحب کی موجودگی میں، محترم علامہ عمران بشیر صاحب کی موجودگی میں آپ دیکھ رہے ہیں خیر رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی، پروگرام میں ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن خیر رمضان. ہمارے سے تشریف فرما ہے علامہ عمران بشیر صاحب، محترم مفتی محمد زبیر صاحب. ایثار اور قربانی پر ہم بات کر رہے ہیں، اور ایثار اور قربانی فرد کی حیثیت سے ہم نے اس پر ابتدائی گفتگو کی، اور پھر کرتے کرتے ریاستیں جو ہیں ان کے بھی کچھ ریاست کے فلسفے جو ہیں، جو اسلامی ریاست ہوگی اس کی بنیاد ایثار اور قربانی ہوگی. وہ ریاست کی حیثیت سے بھی جب دوسری ریاست کے ساتھ معاملات کی بات آئے گی تو ایثار اور قربانی جو ہے وہ اس کے پیش نظر ہوگی، چونکہ یہی سکھایا گیا ہے ہمیں. جبکہ دوسری طرف انڈیویجولزم کا فلسفہ ہے، میں سلامت رہوں، میرے علاوہ مجھے پوری دنیا پہ بھی اگر بمبارٹمنٹ کرنی ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، میری ریاست قائم رہنی چاہیے. یہ بنیادی فرق ہے اسلامی ریاست میں، اسلامی فلسفے میں، اور جو جدید ریاستی اصول جو ہیں جو تصور کیے جاتے ہیں. مجھے یاد آیا ابھی خلفۂ راشدین کا کہ جو ایثار قربانی کا جو ذکر ہو رہا تھا کہ جب وہ قحط پڑ گیا تو آپ نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک بچی جو ہے وہ ککڑی اس تربوز بھی یا ککڑی جو ہے وہ کھا رہی تھی. تو آپ نے پوچھا کہ یہ کیسے بھائی؟ تو انہوں نے کہا کہ سیدنا یہ تو آپ کے گھرانے کی بچی ہے، تو آپ نے باقاعدہ اس سے لے لی. اور آپ نے کہا کہ محمد کی امت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد کی امت جو ہے وہ قحط میں مبتلا ہو اور میرا گھرانہ جو ہے وہ اس قسم کی چیزیں کھائے، ممکن نہیں. اس پہ اور بے شمار واقعات ہیں، اسی واقعے کے اندر بے شمار واقعات ہیں، مگر اور کیا اس میں آپ اضافہ کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہ صاحب، ایک تو ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو ضرور پڑھنا چاہیے. ایسے ہزاروں واقعات ملتے ہیں کہ اپنی ذات کو پیچھے چھوڑا جا رہا ہے اور دوسروں کو ترجیح دی جا رہی ہے. ایسے خلفاء راشدین کی حکومت بھی سنبھالے، اور ایسی حکومت سنبھالی ہے کہ کئی جگہ پر ایسا موقع آیا کہ جب مسلمان وہاں سے نکل رہے ہیں، کسی وجہ سے وہاں نہیں نظام چل سکا، اس کو چھوڑنا پڑا، تو وہاں کے غیر مسلم رو رہے ہیں کہ ہمارے اوپر ہمارے مذہب والے آ رہے ہیں، لیکن اللہ کی قسم ہماری دلی تمنا یہ کہ آپ لوگ کب واپس آئیں. ایسا نظام دیا. مثال کے طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز کے لیے جا رہے ہیں، اور رمضان میں اسپیشلی میں بڑے ادب سے درخواست کروں گا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق آتا ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود من ریح المرسلہ، تیز ہوا جتنی تیزی سے چلتی ہے اس سے زیادہ سخاوت، ایثار، قربانی چلتا تھا. چنانچہ عید کی نماز کے لیے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لے جا رہے ہیں، راستے میں بچوں کو دیکھا کہ بچے بڑے
عید کے موقع پہ جیسے ہمارے بچے خوبصورت لباس اور ہنس رہے ہیں, بڑا اچھا موقع بنا ہوا ہے, ایک بچے کو دیکھا کہ وہ رو رہا ہے. بیٹا تو کیوں رو رہا ہے بھائی؟ تو بچہ تو کہنے لگا کہ یا رسول اللہ باپ نہیں جو کپڑے لا دے, ماں نہیں جو مجھے تیار کر دے. تو آقا کریم علیہ السلام تو پسند نہیں کرائے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے والد, آگے سے الفاظ یوں اٹھایا اس کو اور فرمایا اما ترضا ابو کا محمد و امو کا عائشہ, اللہ کیا تو اس بات پہ راضی نہیں کہ باپ تیرا میں بن جاؤں اور ماں تیری عائشہ. واہ واہ واہ. اور صحابہ انتظار کر رہے ہیں, اس بچے کو خود گھر لے کے گئے اور جا کے کہا عائشہ جنت کمانی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ہمارے ماں پہ اللہ کروڑ رحمت نازل فرمائے. کہاں یا رسول اللہ؟ فرمایا پانی لے کے آؤ, محمد مصطفیٰ خود اس بچے کو غسل دیں. اللہ خود غسل دیا, حسنین کریمین میں سے کسی ایک کا جوڑا منگوایا, اس بچے کو پہنایا, اس کی کنگھی کی, اس کو میٹھا کھلایا اور پوچھا بچے بتا تیرا باپ تجھے پچھلے سال کیسے لے کے گیا تھا؟ کہ یا رسول اللہ کندھوں پہ بٹھا کے. کہ آج یہ بچہ کندھوں پہ بیٹھ کے جائے گا اور حسنین کریمین پیدل. اللہ اکبر. مفتی صاحب یہ فلسفہ تو ہم نے سن لیا سمجھ لیا, بچے کے سر پر ہاتھ بھی پھیر دیتے ہیں کہ اس کے سر پہ جتنے بال ہیں اتنا ثواب ملے گا, یہاں تک تو ہم کر لیتے ہیں, مگر جو عملاً جیسے سرکار نے کیا اس کا اظہار جو ہے وہ اب کیا وجہ ہے کہ اس اتنا کچھ ہونے کے باوجود, اتنا کچھ جاننے کے باوجود بھی ہم تو سڑک پہ جس طریقے سے بچے جو آتا ہے, ہمارے بچے گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ غبارہ لے کے بیچنے آتا ہے, ہم تو اس سے پولائٹلی نرمی کے ساتھ اس سے انکار تک نہیں کرتے, دھتکار دیتے ہیں. یہ ہم کیا ہمیں سکھایا گیا, یہ ہماری بنیادی قدریں تھیں, اسلامی قدریں تھیں, مشرقی روایات تھیں جو آج ہماری سوسائٹی سے مٹتی چلی جا رہی ہیں. میں چاہوں گا صاحب یہ تھوڑا سا چونکہ وقت طلب ہے یہ موضوع یہ والا جس پہ اب آپ چھیڑ رہے ہیں, میں چاہوں گا اگر ہم وقت سے واپس آ جائیں پھر اس کو اس پہ شہر اصل گفتگو کرتے ہیں, علامہ صاحب کی رائے اس پہ ہم جاننے کی کوشش کریں. جی اسی مطلب جی میں اگر بریک سے واپس آ جاؤں اگر مختصر ہے تو جی مجھے کسی نے شیئر کی وہ بات کہ ایک بچہ قبر کے پاس بیٹھ کے رو رہا تھا اور رو کے کیا کہہ رہا تھا کہ مجھے ٹیچر نے غصے سے کہا ہے کہ کل یا فیس لے کے آنا یا باپ کو لے کے آنا. اللہ تو قبر کے پاس بستر آ کے اس کو کیا پتا نہ فیس ہے نہ باپ ہے نہ, تو بچے کہتا ہے کہ ابا میرے ساتھ چل. تو وہاں ایک قریب آپ کی طرح کا کوئی عظیم انسان بیٹھا ہوا تھا, وہ اپنے والدین کی قبر پہ پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے فون کر رہا تھا جو ہزاروں روپے کی آنی تھی اور بھی کچھ رشتہ دار تھے. تو اس نے کہا فون والے چادر والے کو کہ مجھے پھول مل گئے ہیں. میں نے جب واقعہ پہلی دفعہ پڑھا میں رو پڑا یقین کریں. کہا مجھے پھول مل گئے ہیں تم رہنے دو. وہ سارے پیسے نکالے ہزاروں روپے اور بچے کو کہا یہ تمہارے بابا نے بھیجے ہیں جا کے اپنی فیس ادا کر لے. کسی بھی طرح کی آپ کی جو روایت ہے انسانی جو حاجت ہے اگر آپ اسے پورا کر دیتے ہیں تو یقیناً وہ اس سے افضل ہوا کرتی ہے. ناظرین کہیں نہیں جائیے گا, چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن خیر رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان